السلام علیکم معزز خواتین و حضرات، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو آج ہمارے گاؤں میں ایک سیاسی شخصیت آ رہی ہیں، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے الیکشن بالکل سر پر ہیں، تو آج کون سی شخصیت آ رہی ہیں آپ کو چل کر ملواتے ہیں۔ چلیے ولاگ کو کرتے ہیں سٹارٹ۔ بس الیکشن تو ہو گیا، لانگری کوئی بول رہے آج کب کر گیا رنگ لگا خوش ہاں میں بڑا شکریہ تو بس کیتی نا اس لیے اسی خلاصہ ہے تیرا ڈنڈا ہوا جی ویورز، تو بہت جو ہے نا بڑی بڑی سخت کمپین چل رہی ہے۔ ابھی ٹائم جو ہوا ہے نا رات کے تقریباً ایک بجنے والا ہے، اور اس وقت ہم ایک گاؤں میں آئے ہیں جہاں پر جو ہے نا جس لیڈر کے لیے ہم کمپین کر رہے ہیں، جو لیڈر کمپین پر آئے ہوئے ہیں ووٹ مانگنے کے لیے، تو ابھی رات کے ایک بجنے والے ہیں، اور یہ ہمارے گاؤں سے پہلے ایک گاؤں ہے چک نمبر 170، وہاں پر وہ ابھی آئے ہیں۔ ہم ان کے استقبال کرنے کے لیے اپنے گاؤں سے یہاں پر آئے ہیں، کیونکہ میرا پروگرام تھا کہ ان کے ساتھ جو ہے نا مل کر قافلے کی صورت میں اپنے گاؤں میں انٹر ہوں گے، تو ابھی جو ہے نا وہ آ گئے ہیں، تو اس لیے ہم نے اپنی گاڑی آگے لگا دی ہے۔ تو جلسے سے دو ڈبے بھرے آنے کے تو نکل رہے ہیں گاؤں کے لیے۔ تو اگلا جو ہے نا سر جی آؤ، پوری آبادی خامیا جتنی برادری کا Yeah.